बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप तमाम अहबाब खैर वाफियत से होंगे और हमारी रब्बे करीम की बारगाह में दुआ है कि आप तमाम हज़रात को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। प्यारे नाज़रीन, आज हम आपके लिए माह रमज़ान में तस्बीह का ख़ास वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं। और प्यारे नाज़रीन, आपने हमारे आज के अमल को सुबह सहरी के वक्त करना है, यानी जब रमज़ान में सहरी के वक्त जब आपका आँख खुल जाए तो आपने फ़ौरन इस अमल को कर लेना है। और प्यारे नाज़रीन, उस वक्त रब्बे करीम अपने बंदों से बहुत करीब होता है और उनकी फरियादें सुनते हैं और उनको नवाजते हैं। और प्यारे नाज़रीन, आप इस अमल को वज़ू के साथ या बगैर वज़ू के कर सकते हैं। प्यारे नाज़रीन, यकीन जानिए इस अमल की ताकत इतनी ज़्यादा है, जब आप इस अमल को करेंगे तो पैसा खुद चलकर आपके पास आएगा और रिज़्क में बेतहाशा इजाफा होगा। और प्यारे नाज़रीन, इस अमल की बरकत से आपके यहाँ कभी पैसों की कमी नहीं आएगी और दौलत हासिल करने के लिए सहरी का ये अमल निहायत ही ख़ास और मुजर्रब है। इस अमल से आपकी तमाम माली मुश्किलात हल होंगी। और ये तस्बीह मलाइका की तस्बीह है और इस तस्बीह का अमल हजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक सहाबा कराम को बताया था, जिससे उसकी तमाम माली मुश्किलात हल हुई और वो सहाबा कराम अमीर हो गया। तो प्यारे नाज़रीन, आज का ये हमारा सहरी के वक्त का नबवी अमल पूरा जानने के लिए बस आज की वीडियो को आखिर तक देखें। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्यारे नाज़रीन, आपसे गुजारिश की जाती है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल के बटन को दबाएं। प्यारे नाज़रीन, इससे ये होगा कि जब भी हम वजीफ़ा अपलोड करेंगे तो आप तक फौरी इत्तला मौसूल होगी और आपसे हमारी कोई भी वीडियो ज़ाया ना होगी, जिससे आप हमारी तमाम वीडियोस आसानी से देख सकेंगे। हज़रत सैयदुना अबू सुलेमान दुर्रानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मरतबा गर्मियों में रोज़ा रखा, फिर सो गए। ख्वाब में एक शख्स को देखा जो ये कह रहा था, ऐ अबू सुलेमान दुर्रानी रहमतुल्लाह अलैह, क्या आप आज के रोज़े का सवाब 1000 दिनार के एवज़ बेचते हैं? आप रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब फरमाया, मेरे रब्बे अज़्ज़ा वजल की इज़्ज़त की कसम, मैं नहीं बेचता। फिर पूछा गया, किस चीज़ के एवज़ बेचोगे? आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैं ये सवाब दुनिया व फहमियाँ यानी दुनिया के बदले भी नहीं बेचता, अलबत्ता अपने मौला अज़्ज़ा वजल के दीदार के एवज़ बेचूंगा। आप रहमतुल्लाह अलैह से कहा गया, फिर रोज़ा रखिए, इंशाअल्लाह अनकरीब आप अपने रब का दीदार करेंगे। प्यारे नाज़रीन, अल्लाह पाक ने आसमानी किताबों में इरशाद फरमाया, ऐ मेरे बंदे, मेरी मुलाकात के लिए तैयार हो जा, अनकरीब तू मुझसे मिलेगा और मेरी बंदगी बजा ला, क्योंकि मैं ही तेरा मालिक हूँ। और वो शख्स किस आँख से देखेगा जिसने मेरी नाफरमानी की, या वो शख्स किस मुंह से मिलेगा जो मेरी अज़मत व शान को भूल चुका है। वो बंदे खसारे में हैं जिसे मैं अपने दीदार से महरूम कर दूंगा। जब सच्चाई के पैकर मेरे करीब होंगे और वो बदबख्त मेरी बारगाह से ढकतार दिए जाएंगे, फिर मैं हजाब उठाकर उन परहेजगारों पर तजल्ली फरमाऊंगा जो मुझे महबूब रखते हैं। ऐ मेरे बंदे, मेरे दरवाज़े पर खड़ा हो जा कि मैं करीम हूँ और मेरी पनाह मांग कि मेरा रास्ता ही सीधा है। तो प्यारे नाज़रीन, रोज़ेदार को रब्बे करीम का दीदार हासिल होगा। तो आपने भी अपने रोज़ों का एहतमाम करना है और गुनाहों से बचे रहना है। इंशाअल्लाह आपको रब्बे करीम का दीदार नसीब होगा।
تو پیارے ناظرین، روزوں کی کچھ فضیلتیں تو میں نے آپ کو بتا دی جو کہ ہمیں بتانا بھی چاہیے۔ اور پیارے ناظرین، آئیے چلتے ہیں اپنے آج کی اس عمل کی جانب۔ ایک صحابی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے عرض کرنے لگے، اے اللہ کے رسول، دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر لی ہے اور میرے گھر میں رزق کی تنگی آ گئی ہے۔ میرے گھر کے حالات، مالی حالات اتنے خراب ہیں کہ میرے ہمسائے ہیں، اپنے رشتہ دار، انہوں نے بھی مجھ سے بول چال ختم کر دی ہے۔ انہوں نے میرے گھر میں آنا جانا کم کر دیا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کچھ ایسا عمل بتائیں کہ جس کے کرنے سے میرے گھر کے حالات بدل جائیں۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تسبیح کا ایک عمل بتایا۔ انہیں کہا، صبح اٹھتے ہی یہ تسبیح اگر تو پڑھ لے تو گھر کے حالات بدل جائیں گے، رزق میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو ان صحابی نے یہ عمل کچھ دن کیا اور کچھ دن کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ نے جو عمل مجھے بتایا تھا وہ تسبیح میں نے روزانہ صبح اٹھتے ہی پڑھی، اور اس عمل کو کرنے سے اللہ پاک نے میرے رزق میں اتنا اضافہ فرمایا ہے کہ نہ صرف میں امیر ہوا ہوں بلکہ میرے جو ہمسائے ہیں وہ بھی امیر ہو گئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو پیارے ناظرین، وہ تسبیح کون سی ہے کہ جس کے اثرات اتنے زیادہ ہیں؟ پیارے ناظرین، وہ تسبیح یہ ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، جو کہ آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہا ہے، اور میں آپ کو دوبارہ بھی پڑھ کر سناتا ہوں۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ۔ یہ تسبیح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا تھا، جس کے کرنے سے وہ صحابہ کرام امیر ہو گیا۔ اور اس تسبیح کو آپ نے صبح سحری کے وقت کرنا ہے۔ جب سحری کے وقت آپ نے اٹھنا ہے، اٹھتے ہی آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ پیارے ناظرین، آپ نے اس تسبیح کو 300 مرتبہ پڑھنا ہے، جس کے اول و آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ پیارے ناظرین، سحری کا وقت وہ وقت ہوتا ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اپنے بندوں پر نچھاور ہو رہی ہوتی ہیں، اور اللہ پاک اس وقت اپنے بندوں سے فرما رہا ہوتا ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کر دوں، ہے کوئی مجھ سے بخشش طلب کرنے والا کہ جس کی میں مغفرت کر دوں۔ پیارے ناظرین، سحری کے وقت پورے یقین اور سچے دل کے ساتھ مانگی جانے والی دعا اللہ پاک رد نہیں کرتا۔ تو پیارے ناظرین، سحری کے وقت کے اس عمل کو کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں حاصل کریں۔ اس عمل سے انشاءاللہ پیسہ خود چل کر آپ کے پاس آئے گا۔ اور پیارے ناظرین، ہماری اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ مبارک میں خوب عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور روزہ رکھنے کی ہمت عطا فرمائے اور ہم سے راضی ہو جائے، اور ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، آمین۔ پیارے ناظرین، ہمارے چینل کو اسی طرح سے دیکھتے رہیے گا۔ آپ کا کوئی سوال ہو تو ہمیں کمنٹ کریں، ہم انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب ضرور دیں گے۔ اور آپ نے اپنے لیے دعا کرانا ہو تو آپ اپنا نام کمنٹ باکس میں لکھیں، انشاءاللہ خصوصی دعا میں آپ کا نام لے کر دعا مانگا جائے گا۔ پیارے ناظرین، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے آج کی ویڈیو کو لائک کریں، اسے صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوسرے مسلمان بہن اور بھائیوں تک شیئر کریں، کیونکہ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، اور انشاءاللہ یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا
اور ہم سب کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ تو پیارے ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ حاضر ہوں گے کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔